लागू होगा ना। कब्रिस्तान या कहीं भी पक्की कब्र बनाना कैसा है? ऊपर से कब्र बनाना पक्की जायज है, अंदर से नाजायज है। लेकिन पक्की कब्र सिर्फ औलिया इकराम के लिए उलमा ने उसको मुनासिब माना है, गैर वली के लिए नहीं। हाँ, गैर वली और आम इंसान के लिए कब्र अगर धंस गई है या मिट्टी हट गई है तो आसपास की उसी कब्र की जो आसपास मिट्टी बिखर गई है उसी को कब्र पे दोबारा डालने की इजाजत है, या किसी और जगह से भी मिट्टी लाकर डाल सकते हैं। लेकिन कब्रिस्तान में बाजू वाली कब्र की नहीं डाल सकते, ये हुकूकुल इबाद है। वरना अपने वालिद की कब्र को गया, देखा कि धंस गई है तो बाजू वाली की कब्र को उखाड़ के इसमें डाल दिया, तो वो जायज नहीं है। बाहर से आप मिट्टी डाल सकते हैं लाके, लेकिन वली की कब्र ऊपर से पक्की बनाना जायज है। उसकी दलील सुनन अबू दाऊद की वो हदीस है किताबुल जनाइज के अंदर कि हजरत उस्मान इब्न मज़ून साहबी रसूल है जिनका इंतकाल हो गया। ये पहले साहबी है जो मदीने में इंतकाल करते हैं। अल्लाह के नबी ने इनको खुद अपने हाथों से कब्र में दफन किया और उसके बाद फरमाया है कि उस्मान की कब्र पर एक बड़ा पत्थर रखो ताकि उस्मान की कब्र बरकरार रहे, निशान मिटे नहीं और ये कब्र हमेशा बरकरार रहे। तो साहबा गए पत्थर को तलाश किया और साहबा कहते एक बड़ा सा पत्थर हमें नजर आया, हमने उठाना चाहा लेकिन उठा नहीं सके, बहुत वजनी था और उसको हम कई साहबा मिलके नहीं उठा सके। तब कई साहबा जिस पत्थर को उठा रहे थे इसका मतलब वो बहुत बड़ा पत्थर था। तो हुजूर ने कहा, हुजूर के पास आए, कहा या रसूलल्लाह एक पत्थर नजर तो आया, उठ नहीं रहा है। तो रावी कहते हुजूर तन्हा गए, अपने जुब्बे मुबारक की आस्तीन को चढ़ाया और तन्हा उस पत्थर को उठा लिया और लाके उस्मान इब्न मज़ून की कब्र पे रखा और फरमाया कि मैंने उस्मान की कब्र पर यह पत्थर इसलिए रख दिया ताकि ये कब्र बरकरार रहे। अब मेरे अहले बैत में किसी का भी इंतकाल होगा तो मैं उस्मान की ही कब्र के बाजू से दफन करूंगा। उस्मान गनी का जब दौरे खिलाफत आया तो एक बहुत बड़े साहबी, बुखारी के अंदर ये किताबुल जनाइज में हदीस मौजूद है, वो कहते हैं कि हम उस वक्त नौजवान थे और हमने मुकाबला होता कि कौन बहादुर है, तो हमने बहादुर वो समझा जाता जो उस्मान इब्न मज़ून की कब्र के पत्थर को फलांग लेता था। समझ में आ रही ना बात? तो इसका मतलब पत्थर कितना बड़ा था, जो उसको फलांग दे, छलांग लगा ले इस तरफ से उस तरफ पत्थर के, तो कहा जाता था ये बहुत बहादुर है। तो इसका मतलब पत्थर ऊंचा भी बहुत था और चौड़ा भी बहुत था, वो छोटा सा पत्थर नहीं था बल्कि पूरी कब्र पे पत्थर रखा गया था वो। तो बहरहाल इससे उलमा ने दलील ये ली कि कब्र को ऊपर से पुख्ता बनाना ऊपर से जायज है, लेकिन अंदर से पुख्ता नहीं बना सकते। अलबत्ता कच्ची ईंटों, जो ईंटें पकी भी ना हो, वो ईंटों की दीवार कायम कर सकते हैं। वल्लाहु आलम सुम्मा रसूल आलम। चलिए, सवालात नहीं है अब किसी के, खत्म हो गए, सभी सवालों के जवाब दे चुका हूं मैं। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जो सिद्दीक का लक़ब मिला था, इस पे कुछ रोशनी डाल दीजिए। और जो सहाबा के बकिया लक़ब थे इन पे क्या है? क्या सहाबा को जो लक़ब मिला था सिद्दीक का, अबू बकर सिद्दीक को मिला ना? सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को और हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को एक राजदार बनाया था हुजूर ने, तो ये राज कौन सा था, इस पे थोड़ी रोशनी डाल दीजिए। खैर, साहबी को रज़ी अल्लाह अन्हो बोलते हैं, अन्हो। साहबिया हो तो रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, और दो हो तो अन्हुमा, दो से ज्यादा हो तो अन्हुम। बहरहाल थोड़ा सा जान जाइए। बहरहाल अब पहला सवाल है कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सिद्दीक का लक़ब कब मिला? उस वक्त मिला जब हुजूर मेराज पे तशरीफ ले गए। मेराज से लौटे तो हुजूर ने मक्का वालों को जमा किया और कहा, लोगों कल मेरे रब ने मुझे मेराज करवाई, जन्नत दिखाई, दोज़ख दिखाई, नबियों से मुलाकात हुई, मैंने अपने रब का दीदार भी किया। अबू जहल भी मजलिस में था, हंसने लगा, कहा मोहम्मद एक रात में सब देख कर भी आ गए, तुम जन्नत भी देख ली, दोज़ख भी देख ली, आसमानों के परे चले गए। उसने मजाक उड़ाया और वहां से हंसता हुआ चला गया। तो अबू बकर सिद्दीक हुजूर की मजलिस की तरफ आ रहे हैं, अभी हुजूर से मुलाकात नहीं हुई अबू बकर सिद्दीक की, अभी आप आ रहे हैं। तो रास्ते में अबू जहल ने रोका, कहा कि अबू बकर जानते हो तुम्हारा साथी क्या कहता है? बड़ी अजीब मज़ाहिया खेल बात करता है मोहम्मद। तो हम ना कहते थे कि मोहम्मद दीवाना और मजनू हो गया है, लो आज तो उसने जाहिर ही कर दिया कि वाकई वो दीवाना है। कहा क्या हुआ, क्या कहा मेरे
نبی نے. میرے آقا نے کیا کہا محمد کہتا ہے کہ میں معراج پر گیا اور وہ اللہ کا دیدار ہوا، جنت ونت. ابو بکر نے کہا کیا یہ رسول نے کہا، تو نے سنا ہے؟ کہا ہاں میں نے اپنے کانوں سے رسول کو کہتے ہوئے سنا. تو ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ اگر میرے آقا نے کہا ہے تو پھر ایک ایک بات کی میں تصدیق کرتا ہوں، بالکل حق فرمایا. جبکہ ابو رسول اللہ سے پوچھا بھی نہیں. اگر ہم ہوتے تو کیا کرتے؟ ارے ٹھیک ہے دیکھتے پہلے میں رسول سے پوچھوں گا. لیکن ابو بکر صدیق کا ایمان دیکھو، اگر میرے نبی نے کہا ہے تو بالکل سچ کہا ہے، تو جھوٹا ہے میرا نبی سچا ہے. جب حضور کی مجلس میں آئے تو حضور نے کہا لوگوں جس کو صدیق دیکھنا ہو وہ ابو بکر کو دیکھ لے. صدیق یعنی سب سے بڑھ کر، سب سے بڑا، سب سے زیادہ سچ بولنے والا. اور حضرت حذیفہ ابن یمان جن کا پورا نام ہے کہ رازدار رسول ہے، ان کو ایک راز نہیں کئی راز بتائے گئے تھے لیکن انہوں نے رازوں کو ظاہر نہیں کیا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت حذیفہ ابن یمان کو حضور نے بلایا اور کہا کہ تم جتنے صحابہ سب باہر نکل جاؤ. سارے صحابہ پوچھنے سے باہر نکال دیا رسول اللہ نے. حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ صرف حذیفہ حضور کے ساتھ تنہا کمرے میں تھے اور رسول اللہ سے بہت دیر گفتگو کی. باہر آئے تو صحابہ نے پوچھا اے حذیفہ رسول اللہ نے کیا کہا؟ کہا واللہ حضور نے مجھے اپنے رازوں پر آگاہ کیا، اگر میں نے حضور کے راز بتا دیے تو پھر میں حضور کا رازدار کہا رہا. راز ہوتے ہی وہی ظاہر نہیں کیے جاتے. تو پھر بھی لوگوں نے اصرار کیا کہ اے حذیفہ یہ تو نہ بتاؤ کہ حضور نے کیا کہا، مگر اشارتاً یہ تو کہہ دو کہ کس چیز کے تعلق سے گفتگو کی. تو کہا منافقوں کے بارے میں حضور نے مجھے بتایا، اور قسم خدا کی مدینے میں ایسا کوئی منافق نہیں چھوڑا جس کے نام اور باپ کے نام اور قبیلے کے نام مجھے نہ بتا دیے ہو. اللہ وحدہ کی قسم میں سارے منافقوں کو جانتا ہوں، لیکن میں نام اس لیے نہیں ظاہر کرتا کہ نبی نے راز بتایا ہے، اور دوسرا یہ کہ مجھے اندیشہ ہے کہ جب میں انہیں منافق کہوں گا تو وہ مجھے جھٹلائیں گے اور مجھے جھوٹا کہیں گے اور کہیں گے ہم تو پکے مسلمان ہیں، تو وہ در حقیقت مجھے نہیں جھٹلائیں گے، میرے آقا کی بات کو جھٹلا رہے ہوں گے. تو اس لیے میں راز ظاہر نہیں کرتا. لیکن حضرت عمر کے بارے میں بڑی پیاری حدیث آتی ہے، ابن کثیر نے بھی اس کو لکھا ہے تفسیر کے اندر اپنی، کہ حضرت عمر نے کہا ہے کہ حذیفہ تم بتاؤ نہ بتاؤ لیکن ہم جان لیں گے برابر. تو کیسے جانتے تھے حضرت عمر؟ جب حضرت عمر کا دور خلافت آیا تو کوئی مرتا تھا مدینے میں، تو حضرت عمر کو اطلاع دی جاتی کہ فلاں مر گیا، آئیے نماز جنازہ پڑھا دیجیے. تو آپ پوچھتے کہ نماز جنازہ کے اندر لوگوں میں کیا حذیفہ موجود ہے؟ لوگ کہتے موجود ہے. آپ آتے چپ چاپ نماز جنازہ پڑھا دیتے، اور کہا جاتا حذیفہ نہیں ہے تو آپ کہتے جاؤ جنازہ لے جاؤ، میں نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا، مجھے اندیشہ ہے حذیفہ نہیں ہے منافق نہ ہو. تو یہ نشانی بنا دی گئی اس وقت. تو اسی بنیاد پر میں ایک بات عرض کرتا ہوں کہ فاروق اعظم کے زمانے میں نشانی حذیفہ تھے، کہ جہاں حذیفہ ہے وہاں ایمان ہے، اور جہاں حذیفہ نہیں وہاں پر ایمان نہیں. حضرت علی کے زمانے میں جب خارجی فرقہ نکلا وہ معاذ اللہ صحابہ کو کافر کہتا تھا، خصوصاً اہل بیت کو تو بالکل کافر ڈکلیئر کر دیا تھا، حضرت علی کو کافر کہتا تھا. تو صحابہ کرام کہتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن جابر فرماتے ہیں کہ ہم نے وہ موجود ہوتے خارجی لیکن ہمارے ساتھ نماز پڑھ رہے ہوتے، ہمارے ساتھ عبادتوں میں شریک ہوتے، تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ کون ہم میں مسلمان ہے کون خارجی ہے. تو ہم نے طریقہ یہ ایجاد کیا کہ جب بھی کسی پر ہمیں شک ہوتا تو ہم حضرت علی کی تعریف بیان کرنا شروع کر دیتے. اگر چہرے پہ خوشی کے اثرات آ جاتے ہم سمجھ لیتے یہ صحابی ہے، یہ ہم میں سے ہے، اور اگر چہرہ بگڑ جاتا، چہرے پہ ناراضگی ظاہر ہوتی تو ہم سمجھ لیتے یہ خارجی ہے. حضرت علی کے زمانے میں پہچان کون بنا؟ مولائے کائنات بنے پہچان. حضرت امام اعظم کے زمانے میں شیعہ اور عابدیت بہت زیادہ عروج پر تھی. تو پوچھا جاتا تھا کہ کس کے ماننے والے ہو، کس کے مذہب پر ہو؟ کہتا تھا میں دین اسلام پر ہوں اور مذہب نعمان ابن ثابت کا رکھتا ہوں. تو کہا جاتا تھا کہ یہ سنی صحیح عقیدہ ہے. امام ابو الحسن اشعری کے زمانے میں فرقہ مجسمیہ آیا، یہ اللہ کے جسم کا قائل تھا. کہتا تھا اللہ جسم رکھتا ہے، ہاتھ ہے، پیر ہے، کان ہے، ناک ہے، باز اللہ استغفر اللہ. اس کا بانی تھا جاد بن درہم. امام ابو الحسن اشعری نے اس کے خلاف جہاد کیا، قلمی اور لسانی. ان کا رد کیا، ان کے دلائل کو کاٹا. تو امام ابو الحسن اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمبال بن گئے. اس وقت مسلمان سچا کون ہے، سنی سچا کون ہے؟ تو پوچھا جاتا کس کے ماننے والے کون ہو؟ تو کہتا تھا میں مسلمان اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والا اشعری ہوں.
اور شرعی نسبت بیان کرتا تو سمجھ لیا جاتا سنی صحیح عقیدہ ہے. امام ماتوریدی کا زمانہ آیا، ان کے زمانے میں فرقے ظاہر ہوئے. جو کہتا تھا میں ماتوریدی ہوں سمجھ لیا جاتا تھا سنی ہے. مجدد الثانی کا زمانہ آیا، اس زمانے میں دین الہی کا فتنہ پیدا ہوا. جو کہتا میں مجددی ہوں سمجھ لیا جاتا سنی صحیح عقیدہ ہے. حضرت شاہ عبد العزیز کے زمانے میں فتنہ جو نکلا شیعہ اور رافضیوں کا نکلا. حضرت شاہ عبد العزیز کے بارے میں جو اچھے خیالات کا اظہار کرتا اور صدی کے مجدد تھے، وہ کہتا میں عزیزی ہوں، سمجھ لیا جاتا کہ صاحب سنی صحیح عقیدہ ہے. تو ہر زمانے میں علماء حق ایسے پیدا ہوتے رہے جو نشانی رہے، اور اس زمانے میں اللہ نے اعلی حضرت کو پیدا فرمایا جو ایمان کی نشانی بنے ہیں. چنانچہ حرمین کے علماء کہتے ہیں جب ہم میں کوئی عالم دین آتا ہے اور ہمیں ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ یہ وہابی ہے کہ سنی ہے، تو ہم امام احمد اللہ کا ذکر شروع کر دیتے ہیں. اگر چہرے پہ خوشی آئی سمجھ لیتے سنی ہے، اور چہرے کا جغرافیہ بگڑا سمجھ لیتے کٹر وہابی دیوبندی ہے. تو ہر زمانے میں نشانیاں رہی. اعلی حضرت اس وقت ہمارے مسلک کی اور عقیدے کی پہچان ہے. میں کہوں گا اعلی حضرت کو پڑھیے، پڑھتے نہیں یہ لوگ خام و خواہ بس اعلی حضرت پہ کمنٹس کرتے ہیں تعصب کی بنیاد پر. میری گزارش ہے کہ پہلے اعلی حضرت کو آپ پڑھیں جانیں، اس کے بعد وہ کھولیں. جی